बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ख़वातीनो हज़रात, जब इंसान को अल्लाह ताला से मोहब्बत हो जाती है तो दुनियावी दौलतें, दुनियावी खूबसूरतियाँ उसके लिए बेमकसद और बेमानी हो जाती हैं। आज की इस वीडियो में हम अल्लाह के आशिकों के चंद वाक़यात, जिनमें हज़रत साद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की मोहब्बत में बेइंतहा खूबसूरत लड़की से निकाह न करने का वाक़या, एक आबिद का मोहब्बत इलाही में उंगलियाँ जलाने का वाक़या, फ़िरौन की बांदी का मोहब्बत इलाही में तकालीफ बर्दाश्त करना और फ़िरौन की बीवी का मोहब्बत इलाही में ऐशो इश्रत को टुकरा देने का वाक़या, और मोहब्बत इलाही में शहज़ादी को टुकरा देने वाले आशिक़ खुदा का वाक़या, और एक बादशाह के बेटे का अल्लाह की मोहब्बत में ऐशो इश्रत को कुर्बान कर देने का वाक़या, और हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम का मोहब्बत इलाही से लबरेज़ होने का वाक़या जब मुकम्मल तफसील के साथ बताएंगे तो आप भी पुकार उठेंगे कि सुभान अल्लाह। ख़वातीनो हज़रात, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है, इस वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा और इस वीडियो को अपने तमाम दोस्तों तक लाजमी पहुंचाइएगा। आगाज़ है हज़रत साद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का अल्लाह की मोहब्बत में बेइंतहा खूबसूरत लड़की से निकाह न करने का वाक़या। हज़रत साद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास तशरीफ़ लाए और अर्ज़ किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरा काला रंग मुझे जन्नत में जाने से रोक सकता है क्या? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्यों, क्या बात है? अगर तू ईमान वाला है तो तुझे जन्नत में जाने से कौन रोक सकता है? बात यह है कि मैं गरीब आदमी हूँ, मेरा रंग काला है, मैं बदसूरत हूँ और बनी सलीम के अशराफ में से हूँ। अब बात यह है कि मुझे कोई लड़की नहीं देता, मेरी इज्जत और काले रंग की वजह से कोई मेरे साथ रिश्ता नहीं करता। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आज उमरू बिन वहाब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आए हैं। ये मदीना मुनव्वरा के एक चौधरी थे, बड़े मालदार थे और उनकी बेटी बहुत खूबसूरत थी। सहाबाए कराम ने कहा, वो तो मजलिस में मौजूद नहीं है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उमरू बिन वहाब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से कहो कि अपनी लड़की तेरे निकाह में दे दें। हज़रत साद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जाकर दरवाजे पर पहुँचे और दस्तक दी। हज़रत उमरू बिन वहाब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बाहर निकले। पूछा, भाई क्या बात है? कहा, मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का भेजा हुआ हूँ और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कासिद हूँ। आपके पास आपकी बेटी की शादी का पैगाम लिए आया हूँ। बज़ाहिर उन्हें यकीन नहीं आया, इसलिए कहा कि भाग जा, कहाँ की बात करता है? वो तो बेचारा गरीब था, पहले का गम खाया हुआ, वो तो डर के वहाँ से पीछे हट गया। उधर उमरू रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की बेटी हुस्न जमाल में मशहूर थी। बेटी के कान में आवाज़ पड़ी। बेटी ने पीछे से आवाज़ दी, ऐ अब्बाजान, सोच तो लिया करो, क्या कह रहे हो? आप नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात को ठुकरा रहे हैं, हलाक हो जाएंगे। मैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म के सामने तैयार हूँ। मैं गोरे काले को नहीं देख रही, मैं नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म को देख रही हूँ। जाओ, मैं तैयार हूँ और कह दो कि मैं शादी करूँगी। हज़रत उमरू बिन वहाब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु भागे भागे पीछे गए। आप मजलिस में तशरीफ़ फरमा हैं। जब देखा कि उमरू आए हैं, फरमाया, तूने ही अल्लाह के नबी की बात को ठुकराया। उमरू रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने अर्ज़ किया, मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ख़ता हुई माफ़ फरमा दें। हुक्म कीजिए, क्या हुक्म है? फरमाया, इससे अपनी बेटी की शादी करो। उमरू रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने अर्ज़ किया कि आप निकाह पढ़ाएंगे? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने निकाह पढ़ाया, 400 दिरहम महर मुकर्रर किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जाओ, साद लड़की को लेकर आओ। कोई बारात वगैरह तो होती नहीं थी। फरमाया, साद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, जाओ, बीवी को ले आओ। अर्ज़ किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे पास तो 1 दरहम भी नहीं, मैं 400 दरहम कहाँ से पैदा करूँ और उसको लेके आऊँ? फरमाया, चलो, घबराने की बात नहीं, जाओ, अली के पास जाओ, उस्मान और अब्दुर्रहमान के पास जाओ, उन्हें कहो तुम्हें 200 दरहम दे दें। तेरे पास 600 दरहम हो जाएंगे, 400 महर अदा हो जाएगा और 200 से अपना कोई काम कर लेना, न घर न दर न कोई और चीज़, कोई कपड़ा ही ले लेना। अर्ज़ किया, बहुत अच्छा। हज़रत उस्मान, हज़रत अली, हज़रत अब्दुर्रहमान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के पास गए। उन्होंने खुश होकर 200 से ज़्यादा दे दिया। कितना ज़्यादा? सिर्फ इतना ही लफ्ज़ आता है कि 200 से कुछ ज़्यादा। अब हज़रत साद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बड़े खुश, क्योंकि भाई एक नौजवान जो बड़ी खूबसूरत लड़की से शादी करने वाला हो, उसके क्या जज्बात हो सकते हैं, सिवाय उसके कोई नहीं समझ सकता। क्या जज्बा होगा हज़रत साद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का। कहने लगे, लड़की को लेने बाद में जाऊँगा, पहले कुछ सौदा सल्फ बाज़ार से ख़रीद लूँ। 400 तो महर के हैं, बाकी का क्या करूँ? कुछ का कपड़ा और कुछ का खाने पीने का सामान ख़रीद लूँगा ताकि मेरा काम चल सके। जब बाज़ार में दाखिल हुए तो एक आवाज़ कान में पड़ी, ऐ अल्लाह के दोस्तों, अल्लाह के रास्ते में निकलो। बस ये सुनना था। हज़रत साद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के कदम ज़मीन पर जम गए। सारे जज्बात, सारे एहसासात को एक बोल ने कि अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत को दिल में डाल दिया। कोई है ऐसा ईमान वाला
کہ جو اتنے بڑے جذبات کو اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بات پر قربان کریں۔ آسمان پر ایک بھرپور نگاہ ڈالی اور یوں کہا کہ اے زمین اور آسمان کے رب اور اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے رب اللہ، اب میرا یہ مال شادی پر نہیں لگے گا، میرا یہ مال وہاں لگے گا جہاں تو بھی راضی اور تیرا رسول بھی راضی، اور مسلمان خوش ہو جائیں گے۔ نہ شادی یاد رہی، نہ رات کا وصال، نہ سہاگ رات یاد، نہ بیوی کے پہلو میں رات کا لیٹنا یاد رہا تو اللہ کا نام اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام۔ گھوڑا خریدا، ڈھال خریدی، تلوار خریدی، چہرے کو چھپا کر آنکھیں ننگی، باقی چہرہ چھپا ہوا۔ صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم لمبے چوڑے سر پر خود نہیں پہنتے تھے، جیسے رومیوں کی عادت تھی، معمولی سامان ہوتا۔ صحابہ کرام اجمعین کہنے لگے، ارے یہ کون ہے چہرہ چھپائے ہوئے، اور آپ کو خبر ہے کہ چہرہ کیوں چھپایا ہے؟ چہرہ اس لیے چھپایا اگر مجھے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دیکھ لیا تو کہیں واپس نہ بھیج دیں کہ ارے تو کہاں جا رہا ہے، میں نے تمہیں کہاں بھیجا تھا۔ یہ خیال ہے کہ کہیں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دیکھ لیا تو واپس نہ ہو جاؤں۔ کسی نے پوچھا کون ہے؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، ارے اللہ کا بندہ کوئی پردیسی ہوگا، تمہارے دین کی مدد کے لیے تمہارے ساتھ آ گیا۔ اب جو ٹکر ہوئی اور میدان میں اترے اور لڑتے حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھوڑے کو جو تیر لگا اور گھوڑا الٹ کر گرا اور گر کر مرا، حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی ساتھ گرے اور جلدی سے اٹھے، جلدی اپنے بازو پر چڑھائے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بازوؤں کو دیکھا، اس کے کالے بازو جب باہر نکلے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دیکھا اور فرمایا کہ تو مجھے سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ دکھتا ہے۔ عرض کیا میرے ماں باپ آپ پر قربان ہو جائیں، اے اللہ کے رسول میں سعد ہی ہوں۔ آپ نے فرمایا خوشخبری لے لو، تم جنتی ہو گئے، تم خوش بخت ہو۔ بس اس کا سننا تھا کہ چھلانگ لگائی مجمع میں، یہاں تک آواز آئی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہید ہو گئے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دوڑ کر گئے اور حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سر کو اپنی گود میں رکھا اور آنسوؤں کی لڑیاں سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خون کو پونچھ رہی ہیں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے آنسو سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے چہرے پر گر رہے ہیں۔ آپ فرما رہے ہیں، اے سعد تیری خوشبو اللہ اور اللہ کے رسول کو بہت پیاری ہو چکی ہے۔ اے سعد تو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بے انتہا پیارا ہو چکا ہے۔ رو رہے ہیں۔ روتے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے منہ پر ہاتھ پھیرا اور فرمایا، رب کعبہ کی قسم سعد حوض پر پہنچ چکا ہے۔ حضرت ابو لبابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ حوض کیا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، یہ حوض وہ ہے جو میرے رب نے مجھے دیا ہے، دودھ سے زیادہ سفید، شہد سے زیادہ میٹھا۔ جب ایک دفعہ کوئی اس کو پی لے گا پھر دوبارہ پیاس نہیں لگے گی۔ حدیث میں آیا ہے اس حوض کے 4 کنارے، پہلے کنارے پر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، دوسرے کنارے پر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، تیسرے کنارے پر عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور چوتھے کنارے پر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہوں گے۔ یہ چاروں صحابہ کرام کناروں پر کھڑے ہیں، امت آ رہی ہے اور یہ پلائے جا رہے ہیں۔ حضرت ابو لبابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ حوض کا مطلب جو مجھے سمجھ آیا ہے کہ اس حوض پر سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہنچ گئے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پھر عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں نے مختلف باتیں آپ نے ملاحظہ کی، ایک تو آپ روئے، پھر آپ ہنسے، پھر آپ نے منہ پھیر لیا، یہ کیا ماجرا ہے؟ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میں جو رویا ہوں تو اس صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قربانی اور شوق پر رویا ہوں اور اس کی جدائی پر رویا ہوں۔ کس حال میں تھا، کس طرف کو جا رہا تھا، کن جذبوں میں جا رہا تھا اور کیسے عمر پر قربان ہوا، اس بات پر رو رہا ہوں۔ اور میں ہنسا اس بات پر ہوں جب میں نے دیکھا اس کو جنت میں اور اللہ کی بارگاہ میں، اس کے درجے کو دیکھا تو میں ہنس پڑا، اور جو میں نے منہ کو پھیر لیا اس لیے پھیر لیا کہ میں نے دیکھا کہ جنت کی حوریں اس کی بیویاں دوڑتی ہوئی اس کی طرف آ رہی ہیں اور تیز دوڑ کر آ رہی ہیں کہ ان کی پنڈلیوں سے کپڑا ہٹ گیا اور ان کے پاؤں میں پازیب چھن چھن کرتی مجھے نظر آ رہی تھی۔ تو میں نے شرم سے منہ پھیرا اور فرمایا، آ جاؤ، ان کی بیوی سے کہہ دو کہ اللہ نے سعد کو تیرے سے زیادہ خوبصورت بیویاں عطا فرما دی ہیں۔ خواتینوں حضرات، بندے کی اللہ سے محبت کے منظر پر آپ حضرات حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ سن چکے ہوں گے۔ حقیقت میں یہ واقعہ حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بے انتہا محبت پر دلالت کرتا ہے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی محبت میں، حسن میں بے مثال، مالداری میں لاجواب، بیوی کو بھی اللہ کی محبت پر ترجیح نہ دی، حتیٰ کہ نوجوانی کی اٹھتی ہوئی خواہش کو بھی سینے میں دفن کر کے حکم الہی کو مقدم رکھا۔ خواتینوں حضرات، بنی اسرائیل میں ایک عابد عبادت خانے میں عبادت کرتا تھا۔ کچھ لوگ اس سے حسد کی بنا پر ایک فاحشہ اس کے پاس لے کر آئے۔ اس نے کہا، تم کسی طریقے سے اس عابد کو بہکا دو۔ چنانچہ وہ فاحشہ عورت عابد کے پاس بارش ہونے والی اندھیری رات میں آئی
اور اس کو حجرے سے باہر پکارا۔ اس عابد نے اس کو جھانک کر دیکھا تو عورت نے کہا، اے خدا کے بندے، مجھے اپنے پاس پناہ دے۔ اس عابد نے اس کی پرواہ نہ کی اور نماز میں مشغول ہو گیا۔ وہ عورت بار بار پکار کر پناہ کی درخواست کرتی رہی۔ بالآخر عابد نے مجبور ہو کر اس کو پناہ دی۔ وہ اس عابد کے سامنے لیٹ گئی اور اپنے بدن کی خوبصورتی دکھانے لگی، یہاں تک کہ عابد کا نفس اس کی طرف مائل ہو گیا۔ پھر عابد پر اللہ کی محبت کا غلبہ طاری ہوا۔ اس نے اپنے نفس سے کہا کہ اللہ کی قسم، ایسا ہرگز نہیں ہو سکتا۔ چنانچہ اس نے اپنے نفس کو سزا دینے کے لیے کہ اسے آگ پر کتنا صبر ہے، اپنی انگلی چراغ پر رکھ دی، حتیٰ کہ وہ جل گئی۔ پھر وہ دوبارہ اپنی نماز کی طرف لوٹ آیا، لیکن اس کے نفس نے پھر پکارا۔ یہ پھر چراغ کی طرف گیا اور ایک انگلی رکھ کر جلا ڈالی۔ پھر اسی طرح سے اس کا نفس اس کی خواہش کرتا رہا اور وہ چراغ کی طرف لوٹتا رہا، حتیٰ کہ اس نے اپنی ساری انگلیاں جلا ڈالیں، مگر اس فاحشہ عورت کی طرف مائل نہ ہوا۔ اس عورت نے جب اس نوجوان کی نفس کشی اور خوف خدا دیکھا تو اس عورت نے ایک چیخ ماری اور مر گئی۔ خواتین و حضرات، فرعون کی ایک باندی تھی، وہ موسیٰ کے رب پر ایمان لے آئی۔ فرعون کو جب پتہ چلا اسے دربار میں بلایا تو وہ خوشی خوشی دربار میں آئی، اور کیوں نہ آتی، آج تو اس کی محبت کا امتحان ہونے والا تھا، اور امتحان کے بعد وصال محبوب کا دن تھا۔ تو کہا، جان جائے بلا سے جائے مگر محبوب مل جائے۔ فرعون نے کہا کہ کیا تو کسی اور خدا کی عبادت کرنے لگی ہے؟ فرمایا، ہاں ضرور یہی بات ہے۔ اچھا، اس خدا کو چھوڑ دے اور میری خدائی کا اقرار کر اور میرے سامنے کر۔ فرمایا، یہ تو قیامت تک نہ ہوگا۔ حکم دیا کہ اچھا ایسا کرو، اس عورت کے چاروں ہاتھوں پیروں کو فوراً میخوں سے جکڑ دو۔ اور بالکل ایسا ہی کیا کہ اس کے ہاتھوں اور پاؤں میں میخیں گاڑ دی گئیں، جس سے وہ بے حس و بے حرکت ہو گئی۔ پھر بہت سے سانپ اور بچھو جو اہل اللہ کے کٹوانے کے لیے موجود رہتے تھے منگوائے گئے اور اس عورت کے اوپر ڈالے گئے، اور کہا، لے اب بھی خدا کا نام، چھوڑ دے اس خدا کو، نہیں تو پورے 2 مہینے اسی عذاب میں ڈالے رہوں گا۔ بی بی ماشا نے جواب دیا کہ تو 2 مہینے کہتا ہے، بے شک تو سارے سال عذاب دے کر دیکھ لے، روز بروز خدا کی محبت زیادہ ہوگی، ایک ذرہ بھی کم نہ ہوگی۔ اس نیک بی بی کی 2 لڑکیاں، ایک 4-5 سال کی اور ایک ابھی دودھ پیتی تھی۔ فرعون نے دونوں کو بلا کر پہلی لڑکی کی ماں کو چھاتی پر لٹا کر ذبح کیا اور پھر کہا، لے اب بھی سمجھ جا، نہیں تو اس دودھ پیتی بچی کو بھی ذبح کر دیں گے۔ فرمایا، اگر سارے جہاں کو لا کر میری چھاتی پر ذبح کر ڈالے گا تو بھی میں اس محبوب کو نہ چھوڑوں گی۔ یہ سن کر فرعون نے حکم دیا اس کی چھوٹی لڑکی کو بھی ذبح کر دیا جائے۔ جس وقت اس معصوم ننھی سی جان کو چھری کے نیچے ماں کی چھاتی پر، جہاں وہ پہلے سے دودھ پیا کرتی تھی، آج اپنی چھوٹی سی جان اس نعمت کے شکریہ میں راہ مولا میں قربان کرنے کے لیے لٹائی گئی، ماں کی آنکھوں میں آنسو بھر آئے۔ 6 مہینے کی جان نے بآواز بلند کہا، ہائے اماں، روتی کیوں ہو؟ جنت تمہارے لیے تیار ہو رہی ہے۔ اے ماں، جنت میں پہنچ کر دیدار الہی نصیب ہوگا۔ ماں بچی سے یہ تعجب کی بات سن کر پوری طرح مضبوط ہو گئی۔ ادھر ظالموں نے اسے ذبح کیا۔ ننھی بچی کا فراق زیادہ ماں نے پسند نہ کیا، خود بھی ساتھ ساتھ راہی جنت ہوئی اور نہایت آرام سے جنت میں پہنچ گئی۔ یہ تینوں ماں بیٹیاں ادھر راہ خدا میں کام آئیں۔ خواتین و حضرات، اسی تمام منظر کو جب فرعون کی بیوی آسیہ نے دیکھا تو اس نے دل میں کہا، کوئی ماں اپنے دونوں بچوں کو ایسے قربان تو نہیں کر سکتی سوائے دین حق کے۔ روبرو وقت شہادت اس بیوی کے لیے ملائکہ کا آسمان سے نازل ہونا اور روح مبارک کو جنت کے کفنوں میں لپیٹ کر لے جانا اسے سب نظر آ رہا تھا۔ اب کیا تھا، محبوب کے گھر میں ملازمین نظر آ گئے، سرور بمستان کا مضمون ہو گیا، جوش الہی پیدا ہو گیا اور حجاب کے درمیان سے اٹھ گیا۔ عشق اور مشک چھپائے نہیں چھپتا۔ بی بی آسیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دیوانوں کی طرح بکھر بیٹھیں۔ اتنے میں فرعون گھر میں بی بی آسیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آ بیٹھا کہ بے ساختہ آسیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بآواز بلند فرمایا، اے مخلوق میں سب سے بڑے اور خبیث آدمی، تو نے ایسی نیک عورت کو قتل کیا۔ فرعون نے کہا، شاید تجھے بھی ویسا ہی جنون ہوا ہے۔ حضرت آسیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اے فرعون، مجھے جنون نہیں ہے، میں اس خدا کو ماننے والی ہوں جسے ماشتہ مانتی تھی، اور وہ کوئی ایسا ویسا خدا نہیں ہے، بلکہ زمین اور آسمان اور تیرا بھی، اے فرعون، وہی خدا ہے۔ جب فرعون نے یہ سنا تو آپ کے کپڑے پھاڑ ڈالے اور بہت ہی زیادہ مارا، اور بی بی آسیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے متعلقین رشتہ داروں کو بلایا اور کہا، اسے سمجھاؤ یہ کیوں اپنی جان کی دشمن بنی ہوئی ہے۔ متعلقین نے بی بی آسیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سمجھایا کہ ایسا نہ کرو، فرعون خدا ہے، اس کی نافرمانی کرنا ٹھیک نہیں۔ آسیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اگر فرعون مجھے ایک ایسا تاج بنا دے کہ سورج اس کے آگے ہو اور چاند اس کے پیچھے ہو اور ستارے بیچ میں ہو، میں پھر بھی اس خدائے حقیقی کو نہیں چھوڑوں گی۔ فرعون نے حکم دیا کہ جاؤ آسیہ کو بھی زمین پر لٹا دو اور اس کے ہاتھ اور پاؤں میں بھی میخیں گاڑ دی جائیں۔ ایسا ہی ہوا، پیروں اور ہاتھوں میں میخیں جڑ دی گئیں اور چھاتی پر آگ کا طبق رکھ دیا گیا، اور یہ کہا کہ اور بھی عذاب دوں گا ورنہ اس خدا کو چھوڑ دے۔ بی بی آسیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، اے فرعون، اگر تو عذاب دے گا تو میرے جسم کو
लेकिन खुदा की मोहब्बत मेरे दिल से कम ना होगी। ऐ फिरौन, अगर तू मेरे जिस्म के टुकड़े टुकड़े कर डालेगा तो हर खून के बदले में इश्क इलाही और ज़्यादा होगा। हर पारा जिगर के इव्ज़ मोहब्बत इलाही बढ़ती रहेगी। अब हालत ये थी कि खून में नहाए हुए हैं, तबक आग का सीने पर रखा हुआ है, मगर इश्क मौला की आग ज़्यादा भड़कती जाती है। इतने में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को खबर लगी कि आज आसिया रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के इश्क का इम्तिहान है। घबराए हुए आए। आसिया रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने पुकारा, ऐ मूसा, मैंने उसे इश्क में ये अर्गवानी जोड़ा पहना है, ये हालत बना ली, ये तो बताओ वो महबूब अब भी मुझसे राज़ी हुआ या नहीं। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ए आसिया, यानी कि कहा, ए आसिया रज़ी अल्लाह तआला अन्हा, सातों आसमान के मलाइक तेरे इंतज़ार में हैं और रब्बुल इज़्ज़त मलाइका से फरमा रहा है कि देखो हमारे आशिक बंदे ऐसे होते हैं, क्या क्या सख्त तकलीफ़ें उठा रहे हैं, मगर मोहब्बत हमारी ज़्यादा होती जाती है। ए आसिया रज़ी अल्लाह तआला अन्हा, मांग ले जो तेरा जी चाहे। आसिया ने दुआ की, ऐ मेरे रब, मेरे लिए जन्नत में अपने यहाँ एक घर बना दे और मुझे फ़िरौन और उसके अमल से निजात दे और मुझे ज़ालिमों की कौम से निजात दे। अब अल्लाह की रहमत को जोश आया और आसमान के पर्दे खुल गए। अल्लाह ताला ने जन्नत के दरावा रिजवान से कहा, मेरी बंदी को उसका जन्नत में घर दिखाओ। आसिया ने अपना घर देखा और लबों पर मुस्कुराहट आ गई और जान अल्लाह के सपुर्द कर दी। ख़वातीनो हज़रात, इसी तरह एक वाक़या है। एक फ़कीर की निगाह एक शहज़ादी पर पड़ी। दोनों तीर इश्क का शिकार हो गए, लेकिन ज़मीन आसमान किस तरह मिले। शहज़ादी ने दरवेश को कहला भेजा कि तू मर्द फ़कीर बेसरो सामान है और मैं इस मुल्क की शहज़ादी, वसल नामुमकिन है, मगर मैं तुझको एक तरकीब बताती हूँ। वो ये है कि तू पहाड़ पर जा, याद इलाही में मशगूल हो जा, रियाज़त और मुजाहिदा इख्तियार कर ताकि तेरी शोहरत हो और खलकत तेरी तरफ रुजू होने लगे। फिर मैं भी अपने बाप से इजाज़त लेकर तेरी ज़ियारत करने को आया करूँगी और इस तरह कम अज़ कम हमारी हसरत दीद तो पूरी हो जाएगी। दरवेश ने यह पैगाम सुनते ही पहाड़ की राह ली और याद इलाही में मशगूल हो गया। रहमत हक़ मतवज्जा हुई और उसको अपनी तरफ खींच लिया। कुछ ही अरसे के बाद उसकी इबादत और मशगूलियत और बुजुर्गी का चर्चा होने लगा। लोग उसकी ज़ियारत को आने लगे। शहज़ादी ने जब उसकी शोहरत सुनी तो अपने बाप से इजाज़त लेकर आई, उसके हुजरे में दाखिल हुई, लेकिन दरवेश ने उसे आंख उठाकर भी नहीं देखा। उसको अताअत इलाही का ज़ौक़ हासिल हो चुका था और मोहब्बत इलाही उसके क़ल्ब पर छा चुकी थी। हर चंद शहज़ादी उसको याद दिलाती रही और बार बार कहती रही, मैं शहज़ादी हूँ, मैं इस मुल्क की हूँ, फ़लाँ वक्त हम दोनों इश्क का शिकार हुए थे और ये हीला तो मैंने ही तुझको बतलाया था, मगर दरवेश ने उसकी एक ना सुनी। ख़वातीनो हज़रात, खलीफा हारून रशीद का एक लड़का था जिसकी उम्र 16 बरस थी। वह ज़ाहिदों और दरवेशों की सोबत में बहुत रहता था और उसकी ये हालत थी कि कब्रिस्तान में निकल जाता और वहाँ जाकर मुर्दों से ख़ताब करके कहता, तुम हमसे पहले दुनिया में मौजूद थे और दुनिया के मालिक थे और अब तुम कब्रों में हो। ऐ काश मुझे खबर मिल जाए तुम क्या बोलते थे और लोग तुमसे क्या कहा करते थे। गर्ज ये इस किस्म के कलमाते हसरत आमेज़ कहता और फिर फूट फूट कर रोता। एक दिन का किस्सा है कि ये लड़का अपने बाप हारून रशीद के पास आया। उस वक्त उमरा और वुज़रा और अरकान दौलत सब अपने अपने करीने से बैठे हुए थे और वो आया भी इस हालत में कि एक तहमत ओढ़े और एक तहमत बांधे हुए। जब उसकी हियत को आयान सल्तनत और अरकान दौलत ने मुलाहिज़ा किया तो आपस में बाज़ आदमी कहने लगे कि अमीरुल मोमिनीन और खलीफतुल मुस्लिमीन को बादशाहों में ऐसी ही औलाद ने बदनाम किया है। अगर अमीरुल मोमिनीन इसको तंबीह करें तो कुछ बैद नहीं कि अपनी इस हालत को छोड़ दे। ये बात खलीफा हारून रशीद के कानों तक पहुंची। उसको भी यह मशवरा पसंद आया और बेटे से कहा, बेटा तुम्हारी इस चाल चलन ने मुझे रुसवा कर दिया। उसने ये सुनकर हारून रशीद की तरफ देखा और कुछ जवाब न दिया। इत्तफाकन एक परिंदा किले की बुर्ज पर बैठा था। लड़के ने उसकी तरफ देखकर कहा, क्या परिंदे, तुझको तेरे पैदा करने वाले की कसम, तू मेरे हाथ पर आकर बैठ। वो परिंदा ये सुनकर फ़ौरन लड़के के हाथ पर आन बैठा। कुछ देर बाद उसने कहा, अपनी जगह पर चला जा, और वो चला गया और कहा कि तुझे तेरे खालिक की कसम अमीरुल मोमिनीन के हाथ पर ना आना। कुदरत की ये निशानी, करिश्मा और करामत हाजरीन को दिखलाकर अपने बाप से कहा, बाजान मैं आपसे अलहदा रहूँगा। और ये कहकर बेसरो सामान चल पड़ा। सिर्फ एक कुरान शरीफ और एक अंगूठी हमरा ली जो उसकी माँ ने उसको दी थी। चलते चलते बसरा में आनकर ठहरा और मज़दूरों के साथ मट्टी गारे का काम इख्तियार किया और हफ्ता सिर्फ एक दिन मजदूरी करता और 1 दिरहम और 1 वानक मजदूरी में लेता। एक हफ्ते में 1 दांग रोज़ के हिसाब से इस्तेमाल करता था। अबू आमिर बसरी कहते हैं, मेरे घर की एक दीवार मुनहदिम हो गई थी। मैं उसे बनवाने के इरादे से मज़दूरों को तलाश करने निकला। देखा मज़दूरों की हैयत में एक नौजवान बहुत खूबसूरत लड़का है। मैंने ऐसा हसीन लड़का पहले कभी ना देखा था। उसके सामने एक ज़ंबील है और वह कुरान शरीफ की तिलावत कर रहा है। मैंने उससे कहा, लड़के कुछ काम करोगे? उसने कहा, क्यों नहीं, काम के लिए ही तो पैदा हुए हैं, लेकिन ये बात बताओ काम किस किस्म का है?
میں نے کہا گارے اور مٹی کا کام کرنا ہے۔ کہا بہتر ہے، لیکن 1 درہم اور 1 وانق لوں گا اور نماز کے وقت اپنی نماز پڑھوں گا۔ میں نے کہا منظور ہے، چلیے۔ میں اس کو لے کر آیا اور کام میں لگا کر چلا گیا۔ جب مغرب کا وقت آیا تو آ کر کیا دیکھتا ہوں، اس نے 10 آدمیوں کے برابر کا کام کیا ہے۔ میں اسے بجائے 1 درہم اور 1 وانق کے 2 درہم دینے لگا۔ کہنے لگا ابو عامر میں اسے لے کر کیا کروں گا، اور لینے سے صاف انکار کر دیا۔ پھر میں نے 1 درہم اور 1 وانق دے کر اسے رخصت کر دیا۔ دوسرے دن پھر اس کی تلاش میں بازار گیا۔ ہر طرف تلاش کیا لیکن وہ کہیں نہیں ملا۔ لوگوں سے پوچھا ایسی صورت اور شان کا لڑکا جو مزدوری کرتا ہے کہاں ہے؟ لوگوں نے کہا وہ صرف ہفتہ کے دن مزدوری کیا کرتا ہے، اب تم صرف اس کو ہفتہ کے دن دیکھو گے۔ میں نے سوچا کہ کام کو موقوف رکھو، یہ کام اسی سے لیں گے۔ جب ہفتہ کا دن آیا میں اس کی تلاش میں بازار آیا، دیکھا وہ اسی حالت میں موجود ہے۔ میں نے اس کو سلام کیا اور کام کے لیے کہا۔ اس نے اسی طرح کی شرطوں کا بولا۔ میں نے قبول کیا اور اسے گھر لے آیا اور اسے کام پر لگا دیا اور دور بیٹھ کر دیکھا کہ یہ کس طرح اس قدر اتنا کام کر لیتا ہے۔ میں ایسے موقع میں بیٹھا تھا کہ میں اس کو دیکھوں اور وہ نہ دیکھے۔ دیکھتا کیا ہوں، اس نے ہاتھ میں گارا لیا اور اسے دیوار پر تھوپا۔ اس کے پتھر خود بخود آپس میں ایک دوسرے سے ملتے جاتے ہیں۔ میں نے اپنے جی میں کہا یہ خدا رسیدہ شخص ہے، اور ایسے لوگوں کی اسی طرح اللہ کی طرف سے اعانت اور مدد ہوا کرتی ہے۔ جب اس نے شام کو واپسی کا قصد کیا تو میں نے اسے 3 درہم دیے۔ اس نے انکار کیا، صرف 1 درہم اور 1 وانق لے کر چلا گیا۔ تیسرے شنبہ کو پھر بازار آیا تو اس نوجوان کو دیکھا، وہ نہ ملا۔ لوگوں سے اس کا حال پوچھا تو معلوم ہوا وہ 3 دن سے ایک ویرانے میں بیمار پڑا ہوا ہے اور موت کے قریب ہے۔ میں نے ایک شخص کو کچھ دیا اور کہا بھائی مجھے وہاں لے چل جس جگہ وہ بیمار ہے۔ وہ مجھے ایک ویرانے میں لے گیا۔ دیکھا کہ وہاں نہ در ہے، نہ دروازہ ہے، نہ مسحری، نہ کوئی سامان راحت۔ وہ میدان میں بے بس، بے کس اور بے ہوش پڑا ہے۔ میں نے جا کر سلام کیا اور دیکھا تو سر کے نیچے ایک اینٹ کا ٹکڑا رکھا ہوا ہے اور مرنے کے قریب ہو رہا ہے اور موت کا انتظار کر رہا ہے۔ میں نے جا کر دوبارہ سلام کیا تو اس نے آنکھ کھولی اور مجھے پہچانا اور کہا آپ مجھے دفن کر دیجئے گا، یہ قرآن شریف اور انگوٹھی امیر المومنین ہارون رشید کے پاس پہنچا دینا۔ دیکھو یہ خیال رکھنا کہ تم اپنے ہاتھ سے امیر المومنین کے ہاتھ میں دینا اور یہ کہنا کہ یہ میرے پاس تمہاری ایک امانت ہے، ایک مسافر مسکین لڑکے نے سپرد کی ہے، اور امیر المومنین سے یہ بھی کہنا کہ دیکھو بیدار رہو، اس غفلت اور دھوکہ میں تمہاری موت نہ آ جائے۔ یہی باتیں ہو رہی تھیں کہ روح پرواز ہو گئی، اور اس وقت میں نے جانا یہ خلیفہ کا جگر گوشہ ہے۔ میں نے اس کی سب وصیتوں کو پورا کیا، قرآن شریف اور انگشتری لے کر بغداد آیا اور خلیفہ ہارون رشید کے محل کے ارادے سے نکلا، اور ایک بلند مقام پر جو میں کھڑا ہو گیا دیکھا ایک عظیم الشان لشکر آ رہا ہے، اس میں تقریباً 1000 سوار ہوں گے۔ پھر اس کے بعد پے در پے 10 رسالے آئے اور ہر رسالے میں 1000 سوار تھے۔ 10ویں رسالہ میں امیر المومنین ہارون رشید تھے۔ میں نے پکارا کہ تم کو قرابت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قسم ذرا توقف کرو۔ امیر المومنین نے جب مجھ کو دیکھا اور آواز سنی تو توقف فرمایا۔ میں نے قریب جا کر وہ قرآن شریف اور انگشتری سپرد کی اور جو کچھ لڑکے نے پیغام میں کہا تھا سب امیر المومنین کو پہنچا دیا۔ امیر المومنین نے یہ سن کر کچھ دیر سر جھکایا اور آنسو بہائے۔ ابو عامر کہتے ہیں اس رات جب میں اپنے وظائف سے فارغ ہو کر سویا تو خواب میں دیکھتا ہوں کہ ایک نور کا قبا ہے اور اس پر ایک نور کا ابر ہے۔ وہ نور پھٹا اور اس میں سے وہ لڑکا یہ کہتا ہوا نکلا، اے ابو عامر، حق تعالیٰ تم کو جزائے خیر دے، تم نے خوب میری وصیتوں کو پورا کیا۔ میں نے پوچھا بیٹا تم پر کیا گزری اور تمہارا ٹھکانہ کہاں ہوا ہے؟ اپنے پروردگار رحیم اور کریم کے پاس ہوں اور وہ مجھ سے راضی ہے، کچھ ناراض نہیں، اور مجھے ایسی نعمتیں عطا فرمائی ہیں کہ کسی آنکھ نے نہ دیکھی اور نہ کسی کان نے سنی اور نہ کسی کے دل پر ان کا خیال تک گزرا۔ اور حق تعالیٰ نے قسم کھا کر فرمایا کہ بندہ جو دنیا کی نجاستوں سے ایسا نکل کر آئے گا جیسا کہ تو نکل کر آیا ہے تو اس کو ایسی ہی نعمتیں دوں گا جیسی تجھے دی ہیں۔ اس کے بعد میری آنکھ کھلی تو دل میں اس کی باتوں سے اور بشارت سے ایک خوشی اور ایک سرور پایا۔ خواتین و حضرات، اسی طرح حضرت ایوب علیہ السلام کا اللہ سے محبت کا ایک واقعہ ہے۔ حضرت ایوب علیہ السلام پر مرض یعنی آزمائش نازل ہونے لگی۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام آئے اور یہ خبر لائے کہ اے ایوب، خدا کی طرف سے تم پر سخت امتحان آنے والا ہے جس کی برداشت پہاڑوں میں بھی نہ ہوگی۔ حضرت ایوب علیہ السلام نے سن کر فرمایا، اگر مجھے میرے محبوب کا دیدار اور وصال نصیب ہوتا ہے تو صبر کروں گا کہ جہاں کو تعجب ہو جائے گا کہ کس طرح ایوب علیہ السلام نے ایسی مصیبتوں پر صبر کیا۔ وہی آئی، ایوب صبر کے لیے تیار ہو جاؤ۔ ابلیس نے جناب باری میں عرض کیا، الہی تو نے ایوب کو قسم قسم کی نعمتیں عطا کر رکھی ہیں، اس لیے وہ شکر گزاری کرتا ہے، مال کی جگہ مال، اولاد کی جگہ اولاد، بھلا اب شکر کیوں نہ کرے؟ ہم تو تب جانے جب سب کچھ چھین لیا جائے، پھر ویسا ہی شکر گزار بنا رہے۔ حکم ہوا، لئین وہ ہمارا بندہ ہے، مال کا بندہ نہیں، وہ ہر حال میں ایسا ہی رہے گا۔ اچھا جاؤ، ہم نے تمہیں اس کے مال کا، اولاد کا اختیار دیا کہ سب کو فنا کر دو اور پھر دیکھ لو
लईन आया, उसने आपके सारे खेतों बागों को आग लगा कर फना कर दिया और रोता हुआ बागवान की सूरत में आया और कहा, ए अयूब, क्यों ऐसे खुदा की इबादत करता है जिसने तेरे सारे खेत और बाग को जला डाला। आपने सुनकर तबस्सुम फरमाया और कहा, अल्हम्दुलिल्लाह, अब मैं और ज़्यादा बेफिक्री से उसकी इबादत करूँगा। फिर सजदे में ऐसे गए कि सारी रात सर न उठाया। दूसरे दिन शैतान ने आपके तमाम अहलो अयाल के ऊपर, जबकि वो एक मकान में जमा थे, छत गिरा दी। सारे जनो फर्जन दब गए तो रोता हुआ बच्चों के मौल्लम की सूरत में हाजिर हुआ और कहा, ऐ अयूब, आज और नया जुल्म हुआ। आपके नन्हे नन्हे बच्चे मकान के नीचे दबकर मर गए। ऐ अयूब, जिस वक्त इन बच्चों के सर पर छत गिरी तो उनके नाक के रास्ते उनका सर का भेजा बाहर निकलता था, अंतड़ियाँ उनकी बाहर आ गईं। हाय, पत्थर भी देखकर पानी होता था। ये सुनकर आपने फरमाया कि अल्हम्दुलिल्लाह, अब तो मैं हर तरफ से फारिग होकर अल्लाह की इबादत के लिए रह गया। और ये कहकर सर सजदे में रखा और एक रात एक दिन इस नेमत के जाने पर शुक्र अदा किया। तीसरे दिन शैतान आया, जबकि आप सजदे में थे। आपकी नाक के करीब वो आग भरा सांस फूंका कि आप अलैहिस्सलाम के सारे जिस्म में आग लग गई। फ़ौरन सारे बदन पर फोड़े पैदा हुए। थोड़ी देर के बाद ताफुन और बदबू पैदा होकर शाम तक सारे बदन में कीड़े पड़ गए। जिस कदर मर्ज और मुसीबत ज़्यादा होती तो उस कदर मौला की इबादत और शुक्र ज़्यादा करते। आप अलैहिस्सलाम का जिस्म जगह जगह से फट गया और सारा जिस्म पीप और कच्चा लहू बन गया। हज़ारों कीड़े पैदा हो गए। जो कीड़ा आपके जिस्म से अलग होकर गिरता उसे फरमाते, ऐ कीड़े, मेरे मौला ने तेरी रोज़ी मुझे बनाया है, मैं तो राज़ी हूँ, तू नाराज़ होकर कहाँ जा रहा है। कीड़ों की मेहमान नवाजी करते। मौलाना रूमी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम 7 साल तक इम्तहान में खुदा के मेहमानों के साथ, यानी कीड़ों के साथ जो बदन में पैदा कर दिए गए थे, खुश और राज़ी बारज़ा रहे। आपके मुकाम रज़ा का ये हाल था कि अगर हो सकता तो उसे फिर वापस खून के अंदर रख लेते। रात दिन का ये काम था, मगर दिल मौला की याद में मसरूफ़ था। इसी हालत में एक दिन जिब्राईल अलैहिस्सलाम आप अलैहिस्सलाम के पास आए और सलाम किया। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम ने जवाब ना दिया। फिर दूसरी दफ़ा आप अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया। पूछा कि मेरे पहले सलाम का जवाब क्यों ना दिया। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ऐ जिब्राईल, मेरे महबूब ने अपने मेहमान कुछ कीड़े मेरे पास भेजे हैं ताकि मैं अपना गोश्त खून अपने जिस्म की हड्डियों के दस्तरखान पर बिठाकर उन्हें खिलाऊं। आज उन मुबारक मेहमानों में से कुछ मेहमान मेरी ज़ुबान को खा रहे थे। इतने में आपने सलाम किया। मुझे डर हुआ अगर मैंने आपको जवाब दिया तो वो मौला का मेहमान गिर जाएगा और मेरे बोलने के सबब उसकी रोज़ी जाती रहेगी। मुबादा अपने खुदा से वो मेरी शिकायत करें और मैं नाफरमान इलाही बन जाऊं, फिर मेरा महबूब मुझसे नाराज़ हो जाए। इतनी देर में वो मेहमान दूसरी जगह सिरक गए। ज़ुबान को छोड़ दिया। मैंने आपके सलाम का जवाब दिया। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम से सेहत मर्ज़ दरियाफ़्त किया कि बीमारी में आपका क्या हाल था और अब क्या हाल है। फरमाया, जो मज़ा बीमारी में था वो तंदुरुस्ती में नहीं है। बीमारी के ज़माने में हर रोज़ सुबह अल्लाह ताला की तरफ से ये आवाज़ आती थी, ऐ अय्यूब कैसे हो। इस ख़ताब से ऐसी लज्जत मिलती थी कि मैं अपनी बीमारी को भूल जाता था और शाम तक उसकी लज्जत में रहता था। फिर शाम को भी इसी तरह आवाज़ आती थी और उसकी लज्जत सुबह तक रहती थी। बीमारी से सेहत मिलने के बाद ये आवाज़ कभी नहीं आई। ख़वातीनो हज़रात, जब आप अलैहिस्सलाम इम्तहान में पूरे उतराए तो अल्लाह ताला ने आप अलैहिस्सलाम को दोबारा सेहत और दूसरी नेमतें अता फरमाई। इसी वाक़े पर अल्लाह वाले का एक कौल याद आया, मोहब्बत में सादिक वही है अगर उसे टुकड़े टुकड़े कर दिया जाए या जिंदा जला दिया जाए तो उफ़ ना करे। चुनांचे हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम का वाक़या भी इसी की मिसाल है। ख़वातीनो हज़रात, ये थी हमारी आज की वीडियो। उम्मीद है आपको हमारी आज की ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक करें और अपने प्यारों और दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें। कमेंट्स में आप हमें बताएं कि आप और किन मौज़ूआत पर वीडियोस देखना चाहते हैं। इसके साथ साथ आप कमेंट्स में हमसे सवालात भी पूछ सकते हैं, लेकिन ये सब करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल के बटन को भी प्रेस कर दें ताकि हमारी आने वाली मज़ीद मालूमाती वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सके और आप इल्म के ख़जाने से मुस्तफ़ीद हो सकें। अब मुलाकात होगी आने वाली अगली वीडियो में। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हम सब का हामी नासिर हो। अल्लाह हाफिज़।